سستی کے ساتھ نماز پڑھنا یہ منافقین کی علامت ہے. حدیث مبارکہ میں واضح طور پر ان کی نماز سے بچنے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اتقی صلاۃ المنافق, اتقی صلاۃ المنافق, اتقی صلاۃ المنافق. اے مسلمانوں, منافقوں کی نماز سے بچو, منافقوں کی نماز سے بچو, منافقوں کی نماز سے بچو. معلوم کیا گیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, منافق کی نماز کون سی ہے؟ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ذرا دل کے کانوں سے سنیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ منافق کی نماز یہ ہے کہ وہ سورج کے نکلنے کا انتظار کرتا رہتا ہے کہ کب طلوع ہونے میں تھوڑا سا وقت باقی ہو اور میں جلدی جلدی جاؤں اور بھاگ دوڑ کر وضو کروں اور دو رکعت فرض نماز پڑھ لوں. اور عصر کی نماز میں اس کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ سورج کے غروب ہونے کے انتظار میں رہتا ہے, سورج غروب ہونے کے قریب ہوگا میں جاؤں گا اور جلدی جلدی نماز پڑھوں گا. یعنی منافق کی نماز یہ ہے کہ وہ نماز کو وقت اور بے وقت پڑھتا ہے. مسلمان کی نماز تو یہ ہے کہ وہ نماز پڑھیں اور وقت پر پڑھیں اور جماعت کے ساتھ پڑھیں. تو ہم اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھیں کہ کہیں ہماری عادت یہ تو نہیں ہو گئی کہ ہم بھی اسی انتظار میں لگے رہتے ہو کہ ابھی تو وقت باقی ہے, ابھی وقت باقی ہے, پڑھ لیں گے, پڑھ لیں گے, پڑھ لیں گے. اگر ایسی نماز ہماری ہے تو خدا را ایسی نماز پڑھنے سے اپنے آپ کو بچائیے گا اور مسلمانوں والی نماز پڑھنے کی عادت ڈالیے گا. آج ہماری حالت یہی ہے, فجر کی نماز میں تو رکعت چھوڑنا فرض عین سمجھ رکھا ہے. فجر کی نماز میں تو گویا کہ رکعت چھٹتی ہی ہے, جب سوچ ایسی بنا دی تو حالت بھی یہی ہے. اکثریت ایسے لوگوں کی ہے, یہی نہیں بلکہ اکثر علاقوں میں یہی کہ فجر کی نمازوں میں رکعت چھوٹنی ضروری ہے, گویا کہ انہوں نے ضروری سمجھ لیا. حالانکہ اگر وہ اپنی سوچ کو ذرا سی تبدیل کر دے کہ نہیں نہیں مجھے نماز جماعت کے کھڑا ہونے سے 15 منٹ پہلے اٹھنا ہے, نیند لے لے گا وہ. لیکن اگر وہ 15 منٹ پہلے اٹھنے کی عادت بنا لے تو وہ اپنی ضروریات سے ہی فارغ ہو سکتا ہے اور نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ سکتا ہے. لیکن عادت چونکہ بنی ہوئی ہے کہ نہیں نہیں ہم کو تو جماعت کے وقت اٹھنا ہے, پھر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ضرورت پوری کرنے میں وقت لگ جاتا ہے جس کی وجہ سے نماز قضا ہو جاتی ہے. تو یہ منافقوں کی نشانی ہیں.